اب کہتا یہ ہے انسان کہ مجھے خوش رہنا ہے مجھے سکون حاصل کرنا ہے اچھا پھر یہ کہ اس وہ یہ بھی چاہتا ہے کہ مجھے جنت کی زندگی حاصل ہو جنت کی زندگی سے مطلب یہ کہ مجھے خوشی کی زندگی حاصل ہو تو جب ہم جنت کا تذکرہ کرتے ہیں تو وہاں یہ بات ہماری سمجھ میں آتی ہے کہ جنت میں ٹائم اسٹیس وہ نہیں ہے جو اس دنیا میں ہے تو اب یہ بھی عجیب صورت ہے کہ ٹائم اسپیس کی آزادی کی زندگی وہ بسر کرنا چاہتا ہے لیکن ٹائم اسپیس کی زندگی میں قید ہو کر آزادی کی زندگی بسر کرنا چاہتا ہے تو جتنے بھی انسانی شعور کے بارے میں آپ غور و فکر کریں گے وہاں ایک ہی بات آپ کی سمجھ میں جائے گی کہ شعور جو کچھ کہتا ہے اس کے خلاف کرتا ہے شعور جو کچھ چاہتا ہے وہ اس کو نہیں پتا ہے کہ وہ کیا چاہتا ہے نتیجے میں انسان کی جو زندگی ہے وہ متاثر ہو جاتی ہے انسان کی زندگی میں جو بنیادی چیز ہے وہ کھانا پینا پہننا اور گھر ہے اب گھر آپ دیکھیے ایک پانچ کمروں کا گھر بھی ہو سکتا ہے دو کمروں کا گھر بھی ہو سکتا ہے سولہ کمروں کا گھر بھی ہو سکتا ہے لیکن کوئی انسان آج تک ایسا پیدا نہیں ہوا جو ایک کمرے میں تین چار پائیوں پر یہ دو چار پائیوں پر سکتا ہو کمرہ بارہ دس کا ہو بارہ چودہ کا ہو چودہ سولہ کا ہو اٹھارہ بیس کا ہو کتنی بڑا کمرہ ہو بہرحال اس آدمی کو جو سونے کی جگہ ہے کوئی چھ فٹ اور تین فٹ کی جگہ اسے چاہیے جب اس کی ضروریات اتنی ہے کہ وہ چھ فٹ اور تین فٹ میں آرام کے ساتھ سو سکتا ہے اب اس ضرورت سے زیادہ وہ جتنے بھی کمرے بنائے گا ظاہر ہے اس کے لیے ایک پریشانی ایک مصیبت کرنی ہوگی اس کی صفائی بھی کرنی ہوگی ان کمروں میں سامان بھی ڈالنا ہوگا ان کمروں میں سامان ڈالنے کے لیے وسائل بھی زیادہ زیادہ مہیا کرنے پڑیں گے پھر اس سامان کی حفاظت کرنے کے لیے مزید وسائل کی ضرورت پیش آئے گی بجلی اگر ہوگی اس سے بل بھی زیادہ آئے گا اس کا مختصر یہ ہے کہ انسانی شعور ایک طرف خود کو قید اور بند میں محسوس کرتا ہے قید و بند میں اور کہتا وہ یہ ہے کہ مجھے آزاد زندگی چاہیے اور میں خوش ہار زندگی بسر کرنا چاہتا ہوں کیونکہ شعور کا یہ کہنا بالکل لایانی ہے بکواس ہے منافقت ہے اور جہالت ہے اس لیے انسان کبھی بھی شعوری دائرے میں رہ کر خوش نہیں رہ سکتا خوشی کے لیے ضروری ہے کہ انسان شعوری دائرے سے نکل کر اس دائرے میں قدم رکھے جس دائرے میں پابندی نہیں ہے جس دائرے میں قید نہیں ہے اور جس دائرے میں آزادی کے سوا کوئی چیز نہیں ہے وہ آزادی کیا ہے آزادی یہ کہ وہاں تغیر نہیں ہوتا آزادی سے مراد یہ کہ جہاں تقیر نہ واقع ہو اور اس کے بخش سے ہم زمین پر دیکھتے ہیں تو یہاں تقیر کے علاوہ ہمیں کوئی چیز نظر ہی نہیں آتی دیکھیں اب بچہ جیسے اسی میں, اس میں لکھا گیا ہے کہ بھئی بچہ پیدا ہوتا ہے کبھی بچپن کبھی دڑک کبھی جوانی کبھی بڑھاپا سب سب کا سب تخیر ہے ایسا تغیر کہ تغیر ہو رہا ہے لیکن شعور کی یہ حالت ہے کمزوری کی کہ ہر تغیر کو وہ ایک نئی زندگی اور نئی دنیا سمجھ رہا ہے نئی بات سمجھ رہا ہے ہم روز روٹی کھاتے ہیں گندو وہی ہے گھر میں آپ گندو پسوا کے آٹا رکھ لیا گیا ایک مہینے تک آٹا چلتا رہا ہر آدمی کہتا ہے میں روزانہ نئی روٹی کھاتا ہوں. روزانہ سورج نکلتا ہے سال ہو گئے روزانہ سورج نکلتا ہے غروب ہوتا ہے ہر آدمی کہتا ہے کہ آج نیا سورج نکلا ہے آج نیا دن نکلا ہے آج نیا چاند نکلا ہے آج نئی رات ہوئی ہے درخت آپ دیکھیں وہی درخت ہیں صبح کو آپ روز اٹھ کے پرانے ہی درخت دیکھتے ہیں کیا وہ پرانے ہوتے ہیں وہ نئے ہوتے پرانے ہی درخت ہوتے ہیں بات یہ ہی ہے کہ شعور ایک ایسی ایجنسی ہے کہ جب وہ خود کام کرتا ہے تو ہر چیز کو یہ محسوس کرتا ہے یہ چیز حقیقی ہے لیکن جب شعور کمزور ہوتا ہے جب شعور پھر واقع اپنی حیثیت کو پہچان لیتا ہے تو اس کی سمجھ میں یہی ایک بات آتی کہ شعور نام ہی اس بات کا ہے کہ وہ کچھ نہیں سمجھ رہا کہ وہ کیا ہے مادہ اعتبار سے ہمیں یہ بھی علم نہیں ہے کہ سچی خوشی کیا ہوتی ہے اور کس طرح حاصل کی جاتی خالی جی. اب یہ کہا جائے گا کہ چونکہ شعور اس بات سے واقف ہی نہیں ہے کہ یہ ساری دنیا جو ہے رد و بدل اور تغیر کا نام ہے اور وہ اس رفظ و بدل اور فقجر کو ہی حقیقی دنیا کہہ رہا ہے اس لیے یہ کہا جائے گا کہ شعور فی الواقع خوشی سے واقف ہی نہیں ہے شعور فی واقع حقیقت سے واقفیت ہی نہیں رکھتا کیونکہ شعور حقیقت سے واقفیت نہیں رکھتا اس لیے شعوری کے اعتبار سے یہ شعوری زندگی میں رہ کر کوئی آدمی کبھی سچی خوشی کو تلاش نہیں کر سکتا سچی خوشی تلاش کرنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ اس ماحول کو سمجھیں اس دنیا کے اوپر غور کریں یہ دنیا کب بنی کتنے لوگ اس دنیا پر آئے کیسے کیسے جلی القدر بادشاہ اس دنیا میں موجود رہے کتنے لوگوں نے خدائی کا دعویٰ کیا لیکن آپ غور کریں تو کچھ بھی نہیں رہا سب پیبندے زمین ہو گئے بڑے بڑے بادشاہ شداد، نمرود رون خدائی کا انہوں نے دعوی کیا لوگوں نے ان کو پوجا لوگوں نے ان کو سجدہ کیا لیکن بلاخر جس طرح ایک عام آدمی اس زمین کے اندر دفن ہو جاتا ہے جس طرح ایک کتا بلی زمین میں دفن ہو جاتے ہیں اسی طرح وہ خدائی کا دعوی کرنے والے بڑے بڑے لوگ بھی زمین میں دفن ہو گئے اور مٹی انہیں کھا گئی اس کے باوجود کہ شعور یہ دیکھ رہا ہے کہ خدائی دعوی کرنے والے لوگ بھی زمین کے اندر جا کر مٹی کے درجات میں تبدیل ہو گئے شعور پھر بھی اسی فرحونیت کو قبول کرتا ہے اسی بادشاہت کو پسند کرتا ہے اور اس دنیا میں رہتے ہوئے وہ اپنی انفرادی حیثیت کو قائم کرنا چاہتا ہے قبر کرتا ہے غرور کرتا ہے بڑا اپنی اس کے اندر اتنی زیادہ ہے کہ اس کا اظہار کرتا ہے حالانکہ جب بڑے بڑے شداد اور نمرود نہیں رہے تو اس کا صاف مطلب یہ ہے اس زمین کے اوپر موجود جو بھی چیز ہے بلا ہے اس کا انجام یہ ہے کہ وہ مٹی کے اندر مل کر مٹی کے دراز میں تبدیل ہو جو چیز مٹی سے نکلی مٹی کے اندر دفن ہوئی اور مٹی کے درخواست میں تبدیل ہو کر مٹی بن گئی اور اس مٹی کے اوپر لوگ چلتے پھرتے رہے اس کی حیثیت اس کے کی علاوہ کیا ہے کہ اس کی حیثیت کچھ نہیں ہے فکشن کے علاوہ کچھ نہیں ہے تو سچی خوشی حاصل کرنے کے لیے سب سے پہلے بنیادی بات یہ ہے کہ انسان کو اس زمین کے اوپر اپنی زندگی کے اوپر اپنی پیدائش کے اوپر اپنی موت کے اوپر غور کرنا ہوگا جب انسان اپنی زندگی کے اوپر پیدائش اور موت کے اوپر غور کرتا ہے تو ایک ہی بات سمجھ میں آتی ہے کہ یہ دنیا جو ہے ایک کھیل تماشے کے علاوہ ایک ڈرامے کے علاوہ ایک رام لیلا کے علاوہ کوئی حیثیت نہیں رکھتی جس طرح ایک ڈرامے کے کردار میں کبھی آپ روتے ہیں کبھی آپ ہنستے ہیں ان کو روتے ہوئے دیکھ کے روتے ہیں ان کو ہنستے ہوئے دیکھ کے ہنستے ہیں کبھی آپ ٹریجیڈی میں چلے جاتے ہیں کہ آپ کامیڈی میں چلے جاتے ہیں جب ڈراف سین ہوتا ہے تو کچھ بھی نہیں رہتا بالکل یہی ہر انسان کی زندگی کا حال ہے جب بچہ پیدا ہوتا ہے وہ خود روتا ہے متعلقین خوش ہوتے ہیں ہنستے ہیں اور جب وہ مر جاتا ہے متعلقین بھی روتے ہیں اور اس کا پتہ نہیں کیا شرط ہوگا وہ روتا ہے یا حضور خندر بابا اور فرمایا کرتے تھے کہ مرنے کے بعد کسی نے آ کے یہ بتایا ہی نہیں کہ اس کے ساتھ کیا ہوا ایک ایسا اندھا کھاتا ہے پیدا ہوتا ہوا تو آدمی نظر آتا ہے مرتا ہوا بھی نظر آتا ہے لیکن مرنے کے بعد جب آپ اس کو زمین میں دفن کراتے اس کے بعد اس کے ساتھ کیا ہوا کسی کو کچھ پتا نہیں نہ وہ آ کر بتاتا ہے تو سچی خوشی حاصل کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اس شعور کو جو شعور دنیا میں کام کرتا ہے ان حواس کو جو حواس دنیا میں کام کرتے ہیں ان کے بارے میں غور و فکر کریں تفکر کریں اور اس بات کو تلاش کریں کیا یہ شعور جس میں ہم زندگی گزار رہے ہیں جس شعور میں ہماری نشو ہو رہی ہے اس شعور کی کوئی حقیقی حیثیت ہے جتنا آپ اور کریں گے اتنا ہی آپ کو اس بات کی روشنی ملے گی کہ زمین کے شعور کی کوئی حیثیت نہیں ہے اور زمین کے شعور فکشن کے علاوہ کوئی حیثیت